औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वालों, आप सबको मेरा सलाम। आज कोयटा के इलाक़े ज़ारा टाउन में सैयद शुहदा स्काउट्स की जानिब से इज्तिमाई शादी का प्रोग्राम जारी है। इस वक्त तलावत कुरान पाक शुरू है। आप भी मेरे साथ रहिए और देखिए इस मुक़द्दस सैयद आदिल आगा। وسرفخري ملة التشيع فرزند چیرمن سید شهدا والفیر سایتی جناب القاری سید سجاد زمانی یک جهان تشکر. زیاد وقت چمرا نمیگیری مدت کی بی اسٹیج ہم خالی معلوم مشه ما از غلام حیدر صاحب گزارش کنم که بر محمد و آل بیت محمد صلوات. باری دیگر با آوازی بلندتر صلوات. बाजुए कायद मिल्लत जाफरिया पाकिस्तान अल्लामा सैयद साजिद अली नकवी, चेयरमैन पाकिस्तान जनाब अल्लामा शबीर हसन मेसमी साहब तशरीफ फरमाया। मोतशक्री मने की ना कीमती वक्त को वक्त दंगोरा वक्त अब्ज़िकाती मिसले हमेशा मो मैं हमारे आज मैं अपने आज के इस पुरनूर महफिल में सूबाई नायब सदर मिली एक्टिविटी काउंसिल के जनाब मौलाना आरिफ दुमर साहब को खुशामदीद कहता हूँ।
74 विंग के हमारे कर्नल अनीस हैदर साहब को और उनके रफ़्का को खुशामदीद कहता हूँ। जा बनकर रात आई है नसीबों का सवेरा बनकर शब-ए हिजरत का नबी और शब मेरा जिक्र बे फातिमा आपके घर आज फिर से करवटें बदल रही है जन्नत सजाने वाले जन्नत सजाने वाले बारातियों में शामिल नबियों का कारवां है करने को खैर मकदम करने الموحيد خيل مشكلة حل مشا مشكلة خيل زيادة حل مشا بسبب كم مگر متاسفانه زیادہ رسموں کے استا ہمو ذمہ داری و مسئولیت خدا نہ مفانی دیگه ما زیاد دست تایم شما رو نمیگیرم خودم چند دلارای از ما خواهش کردم اونا کسی ریکوست کردن خواهش کردن که نام از ما رو نگیریم دیگه حالی من کسی نام از ما رو نمیگیرم چیز जिस पर 1.5 करोड़ रुपया खर्च किया ज़ाहिर है मैं चीज़ें मैंने देखी तो मुझे उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ मैं खामोशी से लेकिन मैं मौलाना कहाँ जा रहे हैं इमरजेंसी आई है तो आप सोच सकते हैं क्या 1.5 करोड़ रुपये से कितनी शादियाँ हो सकती हैं। एक और शादी थी उसमें भी इसी तरह से ये पैसा मेरे और आपके हाथ में अमानत है। मुझे किसी ने बताया कि पाकिस्तान से बाहर भी कुछ लोग ऑनलाइन देख रहे हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह की कसम खा के कहता हूँ ये पैसा मेरे और आपके पास अमानत है। अब हम पर है कि हम इसे सही खर्च करें या गलत खर्च करें। उस कब्र के नीचे जाना है जिसके नीचे हर कोई जा रहा है, हम देख रहे हैं क्या हो गया है हमें। हम फलस्तीन में 50,000 लोगों को शहीद होते देखते हैं, हमें फर्क नहीं पड़ता। मोहतरम जनाब अल्लामा डॉक्टर शबीर समी साहब, मोहतरम सैयद जमान साहब इस ट्रस्ट के सरबराह चेयरमैन, मैं चेयरमैन साहब को खैर तस्वीर पेश करता हूँ। उन्होंने अपनी टीम के हमरा उम्मत की ये जो ये काम असल में हुक्मरान वक्त का है, सरकार का है कि वो ये काम करे, लेकिन लिहाजा हमारे हुक्मरान करप्शन से, दो नंबरी से और लोगों की कत्ल व गारत से, लोगों की दरपदरी से फारिग नहीं है। फलस्तीन में भी इस वक्त वो काम कर रहे हैं, पाकिस्तान में भी वो काम कि लोग उनसे ये नफरत, ये जो बुग़्ज़ निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ये जो हमारे दरमियान तफरीक़ा के नाम पे, मसलक के नाम पे, किताबों के नाम पे इस तरह हमें लड़ाने की कोशिश हो रही है। अल्लामा साहब ने ये तंजीम कायम की, उनकी बदौलत आज हम मैं इधर खड़ा हूँ, उनकी शफ़क़त से मैं आज आपके दरमियान में हूँ। ये बहुत दूर था, हमारे दरमियान में बहुत बड़े बड़े रास्ते थे, बहुत बड़े बड़े मैदान थे, हम
करीब नहीं आ सकते थे, तो उन्होंने ये शफ़क़त की, उन्होंने उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा करने की कोशिश की, उन्होंने मस्जिद मेहराब और माबरगाह को इकट्ठा करने की कोशिश की, उन्होंने मुल्ला और अल्लामा और सबको इकट्ठा करने की कोशिश की, उन्होंने सरदार और मलिक और खान हमारे सबको इकट्ठा करने की कोशिश की। मनक़बत खानी कनन तामदो नज़मा बर मोहम्मद अली बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु वो आ रहा है कि जिसके आगे किसी का कहना नहीं चलेगा। वो आ रहा है कि जिसके आगे किसी का कहना नहीं चलेगा। बगैर फरमाने इब्ने ज़हरा, बगैर फरमाने इब्ने ज़हरा निज़ाम दुनिया नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। वो आ रहा है कि जिसके आगे किसी का कहना नहीं चलेगा। और कहीं गुजारिश नहीं, किसी का सिक्का नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। वो आ रहा है कि जिसके आगे किसी का कहना नहीं चलेगा। शेर बतौर खास मेरे जिनकी तमाम गुस्सा तशरीफ रखना। अलग न होगा कोई किसी से, अरे नमाज रोजे भी एक होंगे। अलग न होगा कोई किसी से, अरे नमाज रोजे भी एक होंगे। इमाम आए के लौट कर जब हर एक मुअज़्ज़िन बगौर सुन ले, अज़ान होगी गदीर वाली, होगी गदीर वाली, अज़ान होगी गदीर वाली। ये कम ज़ियादा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। और बिल्कुल आखिरी शेर। खुदाए वाहिद का फैसला है, खुदाए वाहिद उठाए दुनिया वली का लाज़िम। و واقعاتی که در منطقه یعنی در مختلف بارر پاکستان و ایران و همینطور در میدل ایست یک حالات در رونما میشود. شما عزیزان باید بیدار باشین، باید از حالات آگاه باشین. منطقه بسیار طرف خطرناک صورتحال مورد و امکان داره که بسیار جنگ‌ها از منطقه شروع شدن. در این حالت یک چیزی که ما می‌خوایم بگم، ما مسئله سیاسی نمیگم، مسئله قناعت میگم. قناعت آقا ایسته شدی؟ تمام
Kabir? Ah, yelah aku nak. बाल नहीं गिरफ्ते दिखा अस्सलाम वालेकुम. इंटरव्यू में गिरा बिगर साइड वाला बिगर यहाँ साइड में दिया का और साइड ای وقت آقا جان که دزمو خاطی است آقا جان درباره اجتماعی عرصی شما چی میگین؟ بسم الله الرحمن الرحیم اول تمام جوانان را سلام کی دهی یه ماده ششتا افتیش پر سلام اور دویم سید الشهدا ولی اسکوت کی کاری خیر است یک بابا فرض انجام دادن میتونه این دور بنا بابا جور شده مو عزیز سید الشهدا ولا آقای شاه زمان بوگی آقای سید میدیر بوگی سالش یا اینا خانیک جوانی قوم را آباد منا اسمت جان اور ټیم زینا زمان آقا دیگه خدا را شکر که بای د سرپرستی زینا اور د سرپرستی آقای ساجد نقوی ټیم سید الشهدا دیگه ما طرف کو 16 دامات را سورش کلام دیگه گفتش دیستا ما بسیار زیاد خوشم که یار آرسی برارز مشوده آرسی بچیز مشوده دیگه هر مسلمان د دیس خداره امیتر کده دی سید الشهدا ولا خدنا رابطه کنه خدا وس کی بیدیا د دې کاری خیر دی جوانا خدا برکت دی دیانت د عمر ماشاءالله دیگه نه اگر کیمرمین حساب آئی کی جوار کده یک جلک نشان بیده هزارو نفر سے زیاد ششتا نشان بیده اردو سیٹ چله دیگه حالم پورا هان مطلب امیتا لیڈیز هم استا 18 نفر دیگه 18 نفر بسیار امکلان دوختو منی از مو مختلف امتحاد تیر شده مختلف سرچانده هستا نه اگر امیتا رمیش نیت دیانت باشه دهی گرانی گاسی 50 لک روپے خرچه مایه 40 لک روپے خرچه مایه یک آدم مشکلی یک مو مرشی اگر 20 سال عمر شه عمر تو 80 سال میرسه و عرصی نمیته مو مینگر نه دیگه عمر مم 48 سال دیگه خدا نیک مبارک کنه یا عرصی را برای دی جوانا هزار قوم تعلق شسته دیگه ما از طرف زیاد مبارک بادی میدم دیگه کب دیگه مخصوصا کردیم بسیار تشکر آقا جان. دیگه یه چه تیم نام عیسی خان چنگیزی. عیسی خان یه چنگیزی تیم سید زمان آقام که دزمو استاستا یک بسیار ذمہ دار آدم شخصیت هزاره ټاون هزاره قوم دیگه سید است تاج سر از موست موجوده آقا جانی برنامه را چطور برگزار مونین چقدر سختیا پیش مایا باز آخر شی که اینقدر خوبصورت برنامه مونین گیر چطور انجام میدین سخت کار آسان نیه از اول خو السلام علیکم و یک جان تشکر عیسی خان چنگیزی صاحب شما رو خداوند شاد آباد بله دیگه این چهارم اجتماعی شادی را که از این چهارم پروگرام بود که مو گرفتی 3 پروگرام از این پیشم مو گرفته بودی واقعا دیگه که فهمیدی بچهای از مو الحمدلله کابینه از مو شوروز که فهمیدی کار مونن چون که یک رضا پروگرام نیه فهمیدی الحمدلله باز دوم دیگه مو کوشش مونی که پروگرام خوب احسن طریقه بگیری یک نظم و ضبط باشه دیسپلین باشه از این خاطر که تا که مردم اگر مو کس فهمی زحمت میدی که مردم هم باید دیگه اونام ببینن که واقعا کس خوب پروگرام و دوم دیگه دامادا کس اونام برار از مو موشه اولادای از مو موشه اونام ده احساس کمتری نه کم از کم یک پروگرام خوب باشه دیگه الحمدلله
و بسیار در احسن طریقه خوب طریقه کسی نار جیز میدی لباس کسته و کوشش مونی که آینده هم کوشش مونی اگر کسی در اینا کدام مستحق باشه کوشش مونی که زندگی اینا کسی در احسن طریقه پیش بره و کارای از مو الحمدلله صرف و صرف اجتماعی شادی هم نیه مو الحمدلله اجتماعی قربانی هم داری دیگه کسی راشن هم تقسیم مونی روزگار اسکیم هم داری کسی الحمدلله هزاران نفر کسی مو صاحب روزگار کردی الحمدلله و دوم دیگه کسی فهمیدی سیاسرهای کدام سیاسرهایی که اونا بیچاره کسی بی سرپرستن در دفتر مو اونا را کسی صلاحی یاد میدی کٹایی یاد میدی باز اونا وقتی که خیاطی رو یاد گیره برای اونا یک ریزه کسی سیٹپ جور مونی کدام بچای قوم بچای شهید کدام بچای یتیم که هستن فهمیدی که اونا بیروزگار مو در دفتر سیشاده اونا را موبایل سازی یاد میدی باز یک سال دو سال که موبایل سازی رو یاد گرفت یک ریزه دکان برای شواز مونی تا که کسی فهمیدی همو خانه خود بیچلانه و الحمدلله امبولانس است و کلان کار بچای سیشاده الحمدلله که مو 200 کس ممبر داری کلان کار بازیه که مو در هر جای بلا رنگ بلا نسل بلا مذهب در هر جای که اگر خون ضرورت باشه ممبرها را کس مو را ایمون خون دونیت کنند و سالانه کس 80 خلطه 85 خلطه خون کس RBC والا میدی برای امرجنسی و در کراچی هم کس مو در محمدی بلد بنک کس در اونجا هم بچار رایی مونی اونجا هم کس فهمید مو کاتا داری همیش کس خون در اونجا جمع است قوما کس اینجا مو را در کراچی کس فهمید که فون مونن مو یک فون مونی پریشانی از اونا حل میشه محمدی بلد بنک والا اونا را کس فهمید خون میدن دیگه الحمدلله کلان امبولانس هم داری کوچه تو کراچی میچلا همیشه کس فهمیده برای مستحقین فریه برای کسایی که استعداد داره کم بیش کس فهمیده پیسه تیل میگیری دیگه الحمدلله بچهای سید شهدا ماشاءالله ماشاءالله بسیار مخلص بچه ها هستند کابینه از مو مخلص هستند و الحمدلله دونرای از مو ما تشکری مونم از اون دونرایی که بلی از مو اعتماد مونن و خدا مور هم توفیق بدن که مو هم الحمدلله قرار در احسن طریقه پیش ببری و یکم در خرچی خودم که هستم مو معتاد باشی و احتیاطکار باشی و ایماندار باشی بسیار تشکر آقا جان مولا سلامت به شما را جور باشن तो दोस्तों ये इज्तिमाई शादी के सूरत हाल जो अख्ताम पजीर हो रहा है इस वक्त दामाद मेरे पीछे बैठे हुए 16 जवान या 17 जवान इस वक्त मेरे पीछे मौजूद हैं आप भी देख सकते हो और इस तरफ कम से कम 2000 से 2500 मेहमान आए हुए थे इस इज्तिमाई शादी में तो आप लोगों से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि आप भी दुआ करें ताकि हमारे जवानों के खाना आबादी के लिए आसानी पैदा हो और इनके रिस्क रोज़ी रोज़गार के लिए मौक़े पैदा हो। आप सबका शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों से भी कहें। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। अल्लाह हाफ़िज़।